مرحبا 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 يا مصطفى مرحبا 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 يا مصطفى مرحبا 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 يا مصطفى خالق كل اے رب ولا شکر تیرا کیوں کر ہو ادا ہم کو وہ محبوب دیا رتبہ جس کا سب سے سوا مرحبا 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 یا مصطفی مرحبا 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 یا مصطفی قاسم نعمت آ پہنچے مالک جنت آ پہنچے والی امت آ پہنچے رب کی رحمت آ پہنچے مرحبا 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 یا مصطفی مرحبا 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 یا مصطفی جن کی خلیل دعا مانگے جن کی مسیح بشارت دے جن کی گواہی پتھر دے جن سے سب دکھ درد کہیں مرحبا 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 یا مصطفی مرحبا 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 یا مصطفی آج تو رشک خلد بنا حجرہ میں نبی بی کا کعبہ بھی سجدے کو جھکا حامی کعبہ آ پہنچا مرحبا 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 یا مصطفی مرحبا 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 یا مصطفی ماہ ربیع الاول آیا رب کی رحمت سانس ملایا وقت مبارک رات سہانی صبح کا تڑکا ہے نورانی پیر کا دن تاریخ ہے بارہ فرش پہ چمکا عرش کا تارا آج کے دن بارات رچی ہے آمینہ کے گھر دھوم مچی ہے مرحبا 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 یا مصطفی مرحبا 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 یا مصطفی عید میلاد النبی ہے دل بڑا مسرور ہے عید دیوانوں کی تو بارہ ربیع النور ہے مرحبا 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 یا مصطفی مرحبا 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 یا مصطفی آمینہ تجھ کو مبارک شاہ کی میلاد ہو آمینہ تجھ کو مبارک شاہ کی میلاد ہو تیرا آنگن نور بلکہ گھر کا گھر سب نور ہے مرحبا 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 یا مصطفی مرحبا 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 یا مصطفی ظلمت ساری دور ہوئی ہے دنیا نور و نور ہوئی ہے ظلمت ساری دور ہوئی ہے دنیا نور و نور ہوئی ہے چمن چمن آباد ہوا ہے ذرہ ذرہ شاد ہوا ہے مرحبا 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 یا مصطفی مرحبا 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 یا مصطفی آ گئی اٹھو سواری آمنہ کے لال
کی مانگ لو جو چاہو نعمت مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا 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 یا مصطفیٰ مرحبا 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 یا مصطفیٰ یا حبیب کبریا اہلا و سہلا مرحبا مصطفیٰ و مجتبا اہلا و سہلا مرحبا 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 یا مصطفیٰ مرحبا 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 یا مصطفیٰ بیت اقصا بام کعبہ بر مکان آمینہ نصب پرچم ہو گیا اہلا وسہلا مرحبا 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 یا مصطفیٰ مرحبا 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 یا مصطفیٰ آمینہ کے گھر میں آقا کی ولادت ہو گئی آمینہ کے گھر میں آقا کی ولادت ہو گئی مرحبا صلی علی اہلا وسہلا مرحبا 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 یا مصطفیٰ مرحبا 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 یا مصطفیٰ قبر میں عطار کی آمد ہو جب سرکار کی قبر میں عطار کی آمد ہو جب سرکار کی ہو زباں پر یا خدا اہلا وسہلا مرحبا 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 یا مصطفیٰ مرحبا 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 یا مصطفیٰ آقا کی آمد مرحبا جانا کی آمد مرحبا نبی کی آمد مرحبا امی کی آمد مرحبا مکی کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا عربی کی آمد مرحبا قرشی کی آمد مرحبا طیب کی آمد مرحبا طاہر کی آمد مرحبا یاسی کی آمد مرحبا طہٰ کی آمد مرحبا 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 یا مصطفیٰ مرحبا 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 یا مصطفیٰ